انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں ایک مرتبہ پھر سے اضافہ دیکھا گیا. ایک روپیہ چار پیسے مہنگا ہونے کے بعد 157.60 روپے پر ٹریڈ ہونے لگا. اسٹاک مارکیٹ میں کاروبار کے دوران منتھی کا رجحان دیکھا گیا. 100 انڈیکس میں 225 پوائنٹس کی کمی دیکھی گئی ہے, جبکہ انڈیکس 34,344 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے. گزشتہ چند دنوں سے ڈالر کی قدر میں 6 روپے تک کی کمی دیکھی گئی ہے, تاہم آج انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں ایک مرتبہ پھر سے اضافہ ہو گیا ہے. تفصیلات کے مطابق انٹر بینک میں ڈالر 1.4 روپے مہنگا ہو گیا ہے اور 157.60 روپے پر ٹریڈ کر رہا ہے. دوسری جانب اسٹاک مارکیٹ سے بھی کاروبار کے آغاز میں ہی اچھی خبریں نہیں آ رہی ہیں, کیونکہ 100 انڈیکس میں صبح سویرے ہی مندی کا رجحان پیدا ہو گیا ہے. 100 انڈیکس میں 225 پوائنٹس کی کمی واقع ہوئی ہے, جس کے بعد انڈیکس 34,344 پوائنٹس کی کمی کی سطح پر ٹریڈ کر رہا ہے.